अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, आज हम अल्लामा कमालुद्दीन अल-दमीरी रहमतुल्लाह अलैह की किताब हयातुल हैवान से चंद जानवरों और परिंदों का ज़िक्र करेंगे। जैसा कि हमने अपनी गुज़श्ता इस सिलसिले की जो वीडियो थी उसमें हमने ज़िक्र किया था जानवर जो होता है गधी का ज़िक्र किया था। आज हम इसी से रिलेटेड चंद बातें और करेंगे। पहली बात तो ये है नाज़रीन कि गधा या गधी जो है, जिसके बारे में हमने अपनी पिछली वीडियो में बात की थी, उसके बारे में शरई हुक्म जो है वो कुछ इस तरह से है कि गधे की दो किस्में होती हैं। एक होता है घरेलू गधा और एक होता है जंगली गधा। और इसमें तमाम आइमा के नज़दीक जो है जंगली गधा जो है वो हलाल है, और घरेलू गधा जो है ये भी जो है वो हलाल है। अलबत्ता इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह और इमाम शाफ़ई और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक ये हराम है। लेकिन इमाम मालिक से दो कौल जो हैं वो मरवी हैं, हराम होने का कौल भी है और मकरूह होने का कौल भी है। लेकिन मशहूर यही है कि उनके नज़दीक भी गधा जो है इसका गोश्त खाना हराम है। बहरहाल मुहद्दिसुल अस्र अल्लामा कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि घरेलू गधा आइमाए अरबा के नज़दीक हराम है। तो नाज़रीन, आज हम एक और जानवर का ज़िक्र कर रहे हैं जिसका नाम है अख्तब। और अख्तब जो है ये एक सर्द जो है, ये स्वाद से है, स्वाद रे दाल, ये सर्द नामी परिंदा है। और सर्द जो है ये एक परिंदे का नाम है और इसकी जमा है सरदान। और इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये एक ऐसा घोड़ा होता है जिसकी पीठ ज़ख्मी हो तो उसे भी सर्द कहा जाता है। और परिंदा होने के हवाले से इसके बारे में ये कहा जाता है कि ये एक शिकारी परिंदा है, और बाज़ माहिरीन ने इसे शिकरा भी कहा है। और इसके हवाले से अरबी का एक शेर है, शायर ने लिखा, जिसका तर्जुमा और मज़मून कुछ इस तरह से है कि मैं तैश की वजह से, यानी गुस्से की वजह से अपने पुख्ता इरादे से नहीं फिरता हूँ, जबकि अख्तब किसी बड़े दरख्त पर बैठकर आंधी को आवाज़ दे रहा हो, ये जिससे बदशगुन लिया जाए। इसके अलावा नाज़रीन, अख्तब जो है ये एक ऐसे गधे को भी कहते हैं जिसकी पुश्त सब्ज़ रंग की हो, यानी उसकी कमर सब्ज़ रंग की हो। और अल्लामा नहवी ने लिखा है कि ख़ता ऐसी गधी को कहते हैं जिसकी पुश्त पर काली धारियाँ हों, और अगर गधा हो तो उसे अख्तब कहते हैं। इसी तरह नाज़रीन, एक और चीज़ है जिसे हम हशरातुल अर्ज़ में कह सकते हैं, नाम है उखैज़र। ज़ुआद से है ये उखैज़र, और ये सब्ज़ रंग की मक्खी होती है जो काली मक्खी के बराबर होती है। और नाज़रीन, बाद में ये लिखा है कि उखैज़र उस परिंदे को कहते हैं जिसका रंग सब्ज़ी माइल जर्द होता है, और इसको अखील भी कहते हैं, और इसकी जमा होती है खज़ारा। और अब हम बात करेंगे एक और जानवर के बारे में जिसका नाम है अखील।
یہ پرندہ ہے ناظرین، اخیل اس پرندے کو کہتے ہیں جو سبز رنگ کا ہوتا ہے اور اس کے بازوؤں میں اس کے رنگ کے برعکس ایک چمک سی ہوتی ہے، اور اس پرندے کو اخیل اس لیے کہتے ہیں کہ اس کی پشت پر ایک تل ہوتا ہے، اور بعض لغویین نے یہ لکھا ہے کہ یہ شقراق ہوتا ہے۔ شقراق یعنی یہ فاختہ سے بڑا ایک پرندہ ہوتا ہے اور اسے شقرق اور شرقرق بھی کہتے ہیں۔ اور ناظرین اس کے حوالے سے بھی ایک عربی شعر کا کچھ مضمون اس طرح سے ہے کہ آپ مجھے چھوڑ دیجئے اور تمام معاملات کو مجھے بتا دیجئے، اس لیے کہ میری عادت یہ ہے کہ میں آپ کے بارے میں بدشگونی کا تصور نہیں کرتا۔ جی، اب ایک اور جانور کا ذکر ہم کرتے ہیں، یہ ہے اربد۔ یہ الف ر بے دال، اربد۔ اربد ناظرین یہ ایک قسم کا بڑا ہی زہریلا سانپ ہوتا ہے، اور اس کے کاٹنے سے چہرے کا رنگ خاکستری ہو جاتا ہے، اور اس کے متعلق عبد الملک بن عمیر بیان کرتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ مغیرہ بن شعبہ کی قبر پر زیاد کو کھڑے دیکھا کہ وہ یہ اشعار پڑھ رہے ہیں، عربی اشعار ہیں، ان کا مضمون اس طرح سے ہے کہ پتھروں کے نیچے لکڑیوں کے گٹھے کی طرح سمٹا ہوا بہادر، سخت حملہ آور اور جھگڑالو دشمن ہے۔ اس میں ناظرین یہ جو اوپر ہم نے ابھی ذکر کیا تھا پہلے اخیل کا، اخیل کے بارے میں تھوڑی سی وضاحت یہ بھی ہے کہ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایک دریائی جانور ہے جس کا نصف حصہ جو ہے وہ انسان جیسا ہوتا ہے اور نصف حصہ مچھلی جیسا ہوتا ہے، جسے جل پری بھی کہا جاتا ہے۔ اور اسی طرح یہ اربد کی ہم جو بات کر رہے ہیں، اس کے بارے میں ایک اور شعر ہے عربی کا جس کا مضمون کچھ اس طرح سے ہے کہ بٹ میں ایک اربد سانپ رہتا ہے جس کی پھنکار سے جھاڑ پھونک کرنے والا بھی محفوظ نہیں رہتا۔ اور زیاد نے کہا کہ جس سے بھی میں دشمنی کرتا ہوں تو آخری درجہ کی کرتا ہوں، اور جس سے بھائی چارگی و اخوت کا معاملہ کرتا ہوں تو اسے بھی آخر تک نبھاتا ہوں۔ علامہ دمیری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ امام جوہری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ذو معلاق کے معنی انتہائی جھگڑالو کے ہیں۔ یہ عربی شعر میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے، ذو معلاق۔ اور ایک اور عربی شعر کا مضمون اس طرح سے ہے کہ پتھروں کے نیچے ایک لکڑیوں کے گٹھے کی طرح سمٹا ہوا سخت حملہ آور اور جھگڑالو دشمن ہے۔ اور ناظرین اب ایک اور جانور ہے جسے ارخ کہتے ہیں، الف ر خ، ارخ۔ یہ 2 سال کی اس مادہ گائے کو کہتے ہیں جس کے ساتھ ابھی جفتی نہ کی گئی ہو، اور اس کی جو ہے جمع ہے اروخ یا اراخ یا ایراخ بھی کہتے ہیں۔ اور مزید اس کے بارے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ قبیلہ مزینہ کے ایک دیہاتی نے مکہ کے راستے میں ایک شعر پڑھا جس کا مضمون کچھ اس طرح سے ہے کہ میری زندگی کے دن تمہارے ساتھ ایسے گزرے جیسے گور خر گھنے جنگل میں رہتا ہے۔ اور امام جوہری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ الارخ جنگلی گائے یعنی نیل گائے کو کہتے ہیں، لیکن صاحب المغرب نے لکھا ہے کہ یہ جنگلی گائے کے بچے کو کہتے ہیں۔ تو ناظرین آج کے اس بیان کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے کہ یہ چند جانوروں کے بارے میں اور پرندوں کے حوالے سے جو ہم نے معلومات بیان کی ہیں، یہ ان سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا، اور آپ ہماری اس ریکارڈنگ کو لائک بھی کریں گے اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں گے اور اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔